تو عبداللہ شاہ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں اور بابر شریف نہیں نصیرالا بابر جو انٹیریئر منسٹر ہے میں تم دونوں خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے ہماری سیاسی مختلفات تو ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں تم نے میرے ساتھیوں کو ذاتی گاڑوں پہ ہاتھ ڈالا تو وہ تمہاری سیاسی مختلفات اپنی جگہ پہ پھر ہماری ذاتی جنگ ہوگی تمہارے ساتھ تمہارے ذات کا مسئلہ ہوگا اور یاد رکھو عبداللہ شاہ تم دادو میں رہتے ہو میں لڑکانہ میں رہتا ہوں دادو اتنا دور نہیں ہے لڑکانہ سے تم ذاتی میرے ساتھ جھگڑا کرو گے تو پھر میں بھی مرتضیٰ بھٹو نہیں میں بھی میرا نام بھی مرتضیٰ بھٹو نہیں ہوگا اگر میں تمہیں دادو میں رہنے دوں تم اور تمہارے خاندان کو دادو میں رہنے دوں ٹکر لینا ہے میرے سے ٹکر لینا ہے عبداللہ شاہ دس دفعہ پہلے سوچ لو ذاتی ٹکر لینا ہے دس دفعہ پہلے سوچ لو جس آدمی نے پہلے ٹکر لی تھی اس قسم کی آج تک اس کی لاش نہیں ملی ہے